हक़ के लिए ना हमें बहुत कुछ सहना पड़ता है। जब आप नबी के रास्ते पे चलेंगे ना तो आपको ये सारी चीज़ें सामने आएँगी। आप वो सारे स्ट्रगल फेस करेंगे जो नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किए थे। कैसे लोग आपको झुठलाएँगे, कैसे लोग आपकी बातें नहीं मानेंगे। वो जानेंगे आप सच पे हैं, आप हक़ पे हैं, पर आपको झुठलाएँगे। और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर दुआ करी कि या अल्लाह पाक उमर को, 2 उमर थे, एक शायद उनके चाचा थे और एक उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, किसी एक को ईमान की दौलत दे दें, मेरा साथी बना दें। और फिर उसके बाद क्या हुआ कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ अल्लाह ने कबूल करी और उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ईमान की दौलत दी। और वो कैसे हुआ? वो बहुत ज़्यादा कट्टर थे पहले, जब उन्होंने ईमान नहीं कबूल किया था तो फिर उनकी बहन ने ईमान कबूल कर लिया। वो उन्होंने किसी से शादी करी, निकाह करा और उन्होंने ईमान कबूल कर लिया। ये बात उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को पता चली। अब वो पूरे गुस्से में वो आए एकदम कि अपनी मतलब बहन से मिलने के लिए कि क्या हो गया। और फिर उनकी बहन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्रोटेक्शन में थी, बाकी सहाबों की प्रोटेक्शन में थी और उनके हस्बैंड। तो उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला चले आ रहे तलवार लेकर के, तो सहाबियों ने कहा कि इन्हें वहीं पे ख़त्म कर दे, उमर आ रहे हैं। तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं, आने दो। उनकी बहन कुरान शरीफ की तिलावत कर रही थी और वो उन्होंने कोई आयत तिलावत करी जिसका तर्जुमा हमें नहीं पता क्योंकि हमारी ज़बान अरबिक नहीं है, बट उनकी ज़बान अरबिक है तो उन्हें सब समझ में आता है। और ये दुआ भी है कि अल्लाह हमें भी ये तौफ़ीक दे, क्योंकि बहुत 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 ज़रूरी है अरबिक सीखना, कुरान शरीफ को खुद से जानना। इस चीज़ के बारे में मैं आगे बोलूँगी। तो उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने क्या किया, उन्होंने जैसे वो आयत सुनी, उनके हाथों से तलवार लेके वो रोना स्टार्ट हो गया और उन्होंने कहा मुझे मोहम्मद के पास ले चलो। और उन्होंने उस वक्त फिर ईमान कबूल किया और फिर वो मिंबर पर खड़े होकर के बोले जब ईमान सच्चा अल्लाह एक है तो हम क्यों छुप करके नमाज़ पढ़े। और वो पहला वक्त था जब सबने फिर सबके सामने नमाज़ पढ़ना स्टार्ट करी, खुल करके नमाज़ पढ़ना स्टार्ट करी। क्योंकि उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला ने बोला कि है कोई जो अपनी बीवी को बेवा बनाना चाहता, अपने बच्चों को यतीम बनाना चाहता, तो आओ मुझसे लड़ो, क्योंकि वो बहुत पावरफुल, बहुत स्ट्रॉन्ग थे। तो सबकी हिम्मत नहीं हुई और इस तरह फिर सबने नमाज स्टार्ट किया, सबके सामने पढ़ना, मतलब खुल करके नमाज पढ़ना स्टार्ट किया। फिर बहुत सारे स्ट्रगल आए, फिर बहुत सारी स्टोरी है जो आप मतलब जानेंगे तो आपको लगेगा इस्लाम इतना इतना सह करके बढ़ा है। और लोग कहते हैं कि तलवार के नोक पे पड़ा है, इतना कुछ सहा गया। खालिद बिन वलीद सॉरी बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उन्होंने जब इस्लाम कबूल किया, उनको जब ये किया तो उनके जो मालिक थे वो उनको तपती रेत पर सुलाया करते थे, तपती रेत पे ज़ख़म की हालत पे। उसकी किसी नॉर्मल इंसान के लिए सहना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल से इस्लाम फैला है। हमें आजकल थोड़ी सी कुछ हो जाए तो लोग कहते हैं कि अरे वो सिचुएशन के अकॉर्डिंग ऐसा करना पड़ता है, झुक जाना पड़ता है। क्यों? हम तो मुसलमान हैं, हमें तो हक़ के रास्ते पे चलना सिखाया गया है। हमें तो कहा गया कि हक़ के रास्ते में शहीद हो जाओ, बट गलत का साथ मत दो, सबकी मदद करो। हमें मदद करने पे ये नहीं बताया गया कि आप किसी का रिलीजन देखें। कोई भी किसके सामने भी अगर जुल्म हो रहा है, आपको रिलीजन नहीं देखना, आपको बस मदद करनी है, तो हम क्यों मदद करने से पीछे हट रहे? हमें तो सबकी मदद करनी है, हमें तो सच बोलना है। मतलब मुनाफिक की निशानी बताई गई है, हमें सब पता। अभी के टाइम पे इस्लाम हमारे सामने खुल करके है कि इस्लाम कैसा है, क्या चीज़ मना है, सब पता है। पहले के लोगों को शायद उतना नहीं पता था, बट हमारे पास है ये चीज़ें, हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी है कि हम जान सकें इस्लाम क्या है, बट हम नहीं कर रहे। पहले हमारे जहन में ये डाला जाता था कि कुरान शरीफ आप मत ज़्यादा पढ़िए क्योंकि आप गुमराह हो सकते हैं, वो आलिमों का काम है, वो बड़े बड़े मौलाना का काम है, बट ऐसा है नहीं। ये हर इंसान का काम है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाते वक्त कहा था कि 2 चीज़ों को मजबूती से थाम लेना, गुमराह नहीं होगी। फर्स्ट है कुरान शरीफ, अल्लाह की किताब, और दूसरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। कुरान शरीफ को समझने की ज़रूरत है, कुरान शरीफ को जानने की ज़रूरत। पढ़ने से सवाब हासिल करने के लिए आपके पास दुनिया में बहुत सारी चीज़ें। आप गरीबों की मदद करें, आप यतीमों का खाना खिलाएं, आप बुज़ुर्गों को रास्ता दिखाएं, आप लड़कियों की शादी कराएं, आप बहुत सारी चीज़ें हैं अच्छे काम सवाब के लिए। बट कुरान शरीफ सिर्फ सवाब की नीयत से नहीं पढ़नी, कुरान शरीफ को समझना है। वो ज़िंदगी जीने का तरीका सिखाता है। आपको साइंस, ज्योग्राफी, हर एक चीज़ उस पर बताई गई है। जो साइंटिस्ट अभी प्रूव करते हैं वो 1400 साल पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया है। ये कुरान शरीफ में है, ये आप पढ़ेंगे तब जानेंगे। और जिस दिन आप पढ़ेंगे आपको, मैं यकीनन बता रही हूँ, आपको इतना सुकून मिलेगा,
میں یاسین پڑھ رہی تھی، اس کی تلاوت کر رہی تھی، مطلب مجھے لگا تھا کہ اس میں بہت ساری چیزیں مطلب ہوں گی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، بٹ اس میں بہت چیزیں سائنٹیفک بتائی گئی ہیں، بہت ساری دعائیں دی گئی ہیں، اس میں نبیوں کے بارے میں 2 نبیوں کی سٹوری بتائی گئی ہے. مطلب آپ سنیں گے آپ کو اتنا سکون ملے گا. آپ رحمان کی تلاوت کریں، اس کو ہندی میں پڑھیں، مطلب وہ اتنا سکون دے گا کہ اللہ نے آپ کے لیے کیا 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 ہے، اللہ کیا بتا رہے ہیں، کیا ہے سائنس، کیا ہے آپ کی ہر ایک چیز کے بارے میں، کیسے آپ کو زندگی گزارنی ہے، کیسے آپ کو گمراہ نہیں ہونا ہے. اور پہلے کے ٹائم پہ ہمیں کیا بولا جاتا تھا، نہیں آپ صرف نہیں پڑھ سکتے، یہ بہت بڑوں کا کام ہے. کیوں؟ پہلے تو سب کی زبان ہی عربک تھی، پہلے تو سب کو ہی یاد رہتا تھا قرآن شریف مطلب کے ساتھ. ہم کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ ہمارے بچے اگر میتھس میں کم نمبر لائے، سائنس میں کم نمبر لائے تو ہمیں بہت ٹینشن ہو جاتی ہے. ہم ٹیوٹر رکھ دیتے ہیں، ہم ان کو سکھانے کی کوشش کرتے ہیں. بٹ اگر قرآن شریف کی بات آئے تو نہیں، یہ تم نہیں کر سکتے ہو. یہ کیا ہو گیا ہے ہمارے اسلام کو، یہ ہمارے لوگوں کو، کیسے ہم اتنے بہک گئے، اتنے گمراہ کیسے ہو گئے کہ قرآن شریف کی تلاوت، قرآن شریف کو سمجھنے میں ہمیں ڈر لگ رہا ہے، جو ہمیں زندگی سکھا رہی ہے. اللہ پاک کہہ رہے ہیں کہ تم قرآن کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ مجھ سے جب ہم نماز پڑھتے تو ہم اللہ سے بات کر رہے ہو، پر جب قرآن ہم پڑھتے تو اللہ ہم سے بات کر رہے ہو. تو آپ کیوں نہیں سننا چاہتے کہ اللہ آپ سے کیا کہتے ہیں؟ اگر آپ کو کوئی بھی اپوائنٹمنٹ لیٹر آ جائے، کوئی جاب کا لیٹر آ جائے، وہ کسی ادر لینگویج میں ہو، انگلش میں ہو، فرینچ میں ہو، تو اس کو سمجھنے کے لیے نہ جانے ہم کہاں کہاں چلے جائیں گے، کتنوں کے پاس جائیں گے، کتنوں کو بولیں گے بتا دیجیے یا سمجھا دیجیے، سکھا دیجیے. یا کسی اچھے جاب کے لیے ہمیں یہ بول دیا جائے کہ آپ کو یہ لینگویج سیکھنی ہے، تو ہم اس کے لیے کتنی محنت کریں. پر قرآن کے لیے کوئی محنت نہیں، اس کو سیکھنے کے لیے کچھ بھی نہیں. ایسا کیوں؟ کیونکہ ہمارے یہ مائنڈ سیٹ ہو گیا، ہمیں یہ سکھا دیا گیا ہے بچپن سے. بٹ اسی چیز کو اب ختم کرنا ہے کہ نہیں، سب سے پہلے تو قرآن سیکھنی ہے، قرآن سمجھنی ہے، قرآن میں کیا کہا جا رہا وہ، ورنہ ہمیں خود نہیں پتہ ہوتا کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. ایون ابھی تک بہت سارے لوگوں کو عالم شریف کا مطلب نہیں پتہ، اس لیے تو ہم اتنے گمراہ ہیں، اس لیے تو ہم اللہ کو چھوڑ کر کے باقیوں سے مانگتے ہیں. قرآن شریف میں پہلا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، جو آیت ہے اس کا مطلب ہوتا ہے اے اللہ ہم تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں اور تیری ہی عبادت کرتے ہیں. بٹ ایسا ہو کہاں رہا ہے؟ ہم تو بہتوں سے مانگتے ہیں، ہم مزار میں جاتے ہیں، ہم ان سے مانگتے ہیں. اب بہت سارے کہیں گے کہ ہم تو بس ان سے، وہ اتنے اچھے، ہمیں سیڑھی کی ضرورت ہوتی ہے اسی لیے ہم ان سے مانگتے ہیں. نہیں، اللہ نے تو کہا کہ میں تمہارے شہرک سے بھی قریب ہوں، میں تو تمہارے شہرک سے بھی قریب ہوں، تمہیں کیا ضرورت ہے کسی اور کے پاس جانے کی. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری سفارش سب نہیں کریں گے جب ہم اس گمراہی میں جی رہے ہوں. ایسے لوگوں کی سفارش نہیں ہوگی کہ ان کو پتہ ہے کہ مانگنا صرف اللہ سے. صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ اگر آپ کو نمک بھی کم پڑ جائے تو آپ اللہ سے مانگو، مجھ سے نہیں، میں کچھ نہیں کر پاؤں گا. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا تھا انہوں نے کہ بیٹی میں تمہیں نہیں بچا پاؤں گا، یا اگر تم نے کچھ غلطی کر دی تو میں نہیں. وہ فاطمہ رضی جنت کی سردار کو کہہ رہے ہیں، اور ہم یہ سوچ کر کے چل رہے کہ ارے ہماری تو ہمیں ایسے ہی بخش دیا جائے گا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بخشوا لیں گے. ہمیں نہیں، ان لوگوں کو جو سچے ہوں گے، اچھے ہوں گے، جن سے کچھ غلطیاں ہوئی ہوں گی، ویسے لوگوں کو جو نبی کا راستہ چھوڑ کر کے صرف اس کا فائدہ اٹھا کر کے مسلمان بن کے سوچ رہے کہ ان کو معافی مل جائے گی. تو ایسا نہیں ہے، آپ کو اس چیز سے باہر نکلنا ہوگا. وہ ان لوگوں کے لیے ہے یہ اچھی چیز ہے کہ اللہ کو معافی اتنی پسند ہے کہ وہ آپ کو ایسے معاف، آپ جب توبہ کرتے تو آپ کو ایسے معاف کر دیتے جیسے آپ ابھی ایک دم جیسے بچہ پیدا ہوتا. پر اس چیز کا فائدہ اٹھانے والوں کو نہیں ہے. آپ اس چیز میں سوچیں. قرآن شریف اسٹیپ بائی اسٹیپ، اگر آپ جو قرآن شریف کی تلاوت کرتے فرسٹ آپ نہیں کرتے تو آپ کوشش کریں کرنا سٹارٹ کریں. سیکنڈ آپ کو کیا کرنا ہے، اس کو ہندی میں ٹرانسلیشن والی کتاب ہوتی ہے، ہندی انگلش جو بھی آپ کی لینگویج ہے اس میں آپ پڑھنا سٹارٹ کریں. آپ یقین مانیں آپ کو ثواب بھی انشاءاللہ اس سے زیادہ ملے گا جو آپ قرآن شریف نارمل عربک زبان میں پڑھ رہے تھے، اس سے زیادہ ملے گا. اور آپ ایک لائن میں پڑھیں گے اور اس کو سمجھ کے عمل کریں گے، اس کو سمجھیں گے تو وہ آپ کے لیے بہتر ہے. پلیز اس چیز کو سمجھیں، قرآن شریف کو مطلب سے پڑھیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی ہمارے لیے، ہماری فکر میں روتے روتے گزاری. وہ اتنا روتے تھے ہمارے لیے، اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ کوئی نہیں. ہمیں تو نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بخشوا لیں گے.
کیوں اس چیز کا فائدہ اٹھایا جا رہا ہے؟ اسلام کو سمجھے، اسلام کو سمجھے پلیز، قرآن شریف کو سمجھے، قرآن شریف کو سمجھے، اس پہ عمل کرے، دوسروں کو بتائے، نہ مانگے اللہ کے سوا کسی اور سے۔ اب آپ کسی کے ذہن پہ آئے گا تو ہم پھر ماں باپ سے مانگتے چیزیں یا یہ کرتے، تو وہ الگ بات ہے۔ وہ اللہ نے ہمیں خود بتایا کہ آپ کو یہ پرووائڈ کی جائے گی، جیسے ہسبینڈ آپ کو ہر چیز پرووائڈ کریں گے، ماں باپ جب تک آپ اپنے ماں باپ کے پاس ہیں، ماں باپ آپ کے دیکھ ریکھ کریں گے، بھائی کرے گا، بہن کریں گے، بڑے ہوں گے، تو وہ الگ چیز ہے۔ بٹ مانگنا جیسے آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ اس انسان کے سوا اور کوئی نہیں کر سکتا، تو وہ صرف اور صرف اللہ ہے۔ دوائی آپ کو تب تک شفا نہیں دے سکتی جب تک اللہ نہیں چاہے۔ اللہ کا ایک مبارک نام ہے 99 نیمس آف اللہ میں سے شافی، شفا دینے والا۔ جو دوا ہم کھاتے ہیں اگر اس میں اللہ شفا نہ دے تو وہ ہم ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ یقین رکھے اللہ پہ، یقین نہیں رکھے کسی اور چیز پہ، صرف اور صرف اپنے اللہ پہ یقین رکھے۔ جزاک اللہ خیر۔